کریں اور لائک کریں اور شیئر کریں. یہ ہے جناب پاور لوم کنٹری. پلیز دیکھیے لوم میں پاور لوم جو ہے وہ کیسے چلتی ہے, میں آپ کو دکھا رہا ہوں. یہ آپ کے سامنے ہے, یہ بینڈر ہے, بینڈر ہے. بینڈر پر جو ہے بابل بنتی ہے. یہ نیچے جو ہے وہ بڑی کون ہے, اس سے جو دھاگا اترتا ہے وہ اوپر جاتا ہے, وہ چھوٹی کون بناتا ہے, اور جو چھوٹی کون بنتی ہے وہ لوم میں جب ڈالتے ہیں چھوٹی کون کو تو وہ کپڑا بناتی ہے, یعنی کہ یہ بانا ہوتا ہے, کہتے ہیں نا تانا بانا, تو یہ بانا ہوتا ہے. تانی جو ہوتی ہے وہ سیون سے آتی ہے, وہ بھی پر جو ہوتی ہے لکھی ہوئی اسے تانی کہتے ہیں, اور یہ جو ہوتا ہے یہ بانا ہوتا ہے. تو اسی طرح ناظرین یہ تانا بانا مل کے کپڑا بناتے ہیں. یہ آپ دیکھ رہے ہیں, آپ کے سامنے ہیں, کاریگر کام کر رہے ہیں, ماشاء اللہ بہت اچھا کام ہو رہا ہے. یہ دیکھتے ہیں غور سے. مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں, کیونکہ چینل کو سبسکرائب کریں گے, لائک کریں گے, شیئر کریں گے, تو آپ کو ایسی مزید ویڈیو معلومات, آپ کے جو نالج میں اضافہ ہے وہ ہوتا رہے. ہاں جی ناظرین, یہ دیکھیے غور سے, یہ جو کام ہو رہا ہے یہ پاور لوم فیکٹری ہے. جی یہ آپ کو آواز نہیں دے رہی ہوگی, یہ اتنی آواز ہے ان کی, یہ کسی کی آواز جو ہے سنائی نہیں دیتی ہے. چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں اور شیئر کریں. مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے میرا ساتھ دیں اور میں آپ کا ساتھ دے رہا ہوں. انشاءاللہ اور بھی پروگرام لے کے آ رہا ہوں میں, آپ کے مسائل اور ان کا حل پروگرام کا نام ہوگا, جس میں جو بھی آپ کے مسائل ہوں گے وہ آپ مجھے واٹس اپ کریں گے, کال کریں گے, تو انشاءاللہ میں آپ کے وہ مسائل کا آپ کو حل بتاؤں گا. دنیا میں کوئی بھی مسئلہ ہو اس کا حل جو ہے وہ ضرور ہوتا ہے. تو مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں اور شیئر کریں. جی ناظرین, یہ اندر سے فل ٹھنڈا ہے, زیادہ گرمی نہیں ہے, جیسے چلر لگا ہوا ہے, پنکھے لگے ہوئے ہیں, ایئر کولر لگے ہوتے ہیں, پنکھے لگے ہوتے ہیں, اور ماسٹر بھی ہوتا ہے, کاریگر بھی ہوتا ہے, بینڈر مین بھی یہاں ہوتا ہے, مینیجر بھی فیکٹری کا ہوتا ہے, سبھی لوگ جو ہیں یہاں ہوتے ہیں, تو تب یہ فیکٹری چلتی ہے. پنکھے لگے ہوئے آپ کو نظر آ رہے ہیں, کولر بھی ہے اور ایئر کولر بھی ہے. مزدور کو جو ہے وہ فل سہولت ہے, کوئی سختی وغیرہ جو ہے یہاں نہیں ہے. ماشاء اللہ بہت اچھا کام ہو رہا ہے. یہ بینڈر ہے ناظرین, یہ جو آپ کے سامنے مشین کا جو کیمرہ لگا ہوا ہے یہ بینڈر ہے. یہ بینڈر ہی لوم کو چلانے میں مدد کرتے ہیں. اگر بینڈر ہوگا تو لوم چلے گی, ورنہ یہ لوم نہیں چلے گی. کیونکہ بڑی کون سے چھوٹی کون بنتی ہے, اور چھوٹی کون ہی لوم میں
डाली जाती है जिससे ये कपड़ा बनता है। यह फैसला था पावर लूम से। अल्लाह पाक पाकिस्तान को शादो आबाद रखे, इसी तरह ये मजदूर अपना काम करते रहें और मुल्क को आगे बढ़ाते रहें। नाज़रीन तो अब मैं स्टॉप करता हूँ, तो आप मजीद वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक करें और शेयर करें, क्योंकि जो मैं प्रोग्राम शुरू कर रहा हूँ वो आपको बहुत ही फ़ायदे का होगा, आपके मसाइल और उनका हल, तो इंशाल्लाह वो जल्द शुरू होगा, तो आप इंजॉय भी करेंगे, आपके नॉलेज में जो है वो इजाफा भी होगा, तो इंशाल्लाह सब अच्छा होगा। बेस्ट ऑफ लक।